میری بہت ساری ہوئی ہوئی ہیں الحمدللہ. بہت ساری کا یہ مطلب نہیں ہے جو میرے خلاف کلپ چلایا کسی نے یوٹیوب پہ کہ انہوں نے بہت سی چھپ کے نکاح کر کے بہت سو کو طلاقیں دی ہیں, یہ سب جھوٹے الزامات ہیں میرے اوپر. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ میں نے ایک دم کے بیان میں کہتی ہے میرے ہول سیل کے حساب سے سوسر ہیں, تو اس پہ کسی نے کہا بھائی پتہ نہیں کتنی چھپ چھپا کے لڑکیوں کی زندگیوں سے کھیلتا ہے, یہ بہت کچھ میرے خلاف چل رہا ہے. میرے جتنے نکاح ہیں ساری پبلک کو پتا ہے, مزید کرنا ہوگا تو کر لوں گا, بتاؤں گا ہو گئی. تو میرا کوئی وہ نہیں ہے اس میں ذاتی مفاد, سوائے لان تان کے مجھے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا, کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو میں اللہ کی قسم یہ جو ہماری عورتیں ہیں, جو ہماری بہنیں بیٹیاں ہیں, ان کے تحفظ کی بات کر رہا ہوں. کیونکہ یاد رکھو سچ کڑوا ہوتا ہے. سچ کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کو خوش کر